बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी सबकॉन्शियस में हमारे साथ जो वाक़यात हो गुज़रे होते हैं या जो ट्रॉमे हो गुज़रे होते हैं, लेकिन हम उनको सप्रेस कर देते हैं क्योंकि हमें ज़ाहिर सी बात है ज़िंदगी रुक नहीं जाती है। रोज़ ज़िंदगी का हमसे किसी न किस्म का कोई तकाज़ा होता है, बिल भरने होते हैं, बच्चों की तरबियत करनी होती है, अपने वालिदैन का, बुज़ुर्गों का ख़्याल रखना होता है, अपने स्पाउस को टाइम देना होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आप जानते हैं कि आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किन ज़िम्मेदारियों से नवाजा है, तो हम अक्सर अपने आप को जिसको कहते हैं चालू रखने के लिए, चलते रहने के लिए हम बहुत सारी चीज़ों को सप्रेस कर देते हैं। उसके नतीजे में क्या होता है, जब हम उन चीज़ों को एड्रेस नहीं करते तो होता क्या है, होता ये है कि फिर हमारे कुछ दिन ऐसे होते हैं जिसमें कि हम बहुत काम, बहुत नॉर्मल, बहुत आसान, बहुत हंसमुख, बहुत अच्छे मिजाज के होते हैं, या दिन के काफ़ी बेशतर हिस्से तक जब तक कि हम थकने नहीं लग जाते तो हम काफ़ी काबिल कबूल तौर पर ठीक ठाक इंसान समझे जा रहे होते हैं दूसरों की नज़र में, रीज़नेबल लोग। लेकिन अचानक से जैसे थकावट किक इन करती है या कोई एंग्जाइटी किक इन करती है, या फिर कुछ दिन ऐसे होते हैं जहाँ पे बग़ैर किसी एक्सप्लेनेशन के हमारा मूड ख़राब होता है, या हम ऑफ होते हैं, या हम यूजुअल से डिफरेंट होते हैं। तो एक्चुअल में हो क्या रहा है, ये जो इनडिसाइसिवनेस है, यानी कि पल में तोला पल में माशा वाली जो हालत है, या ये जो एकदम से गुस्सा आ जाना है या एकदम से रोना आ जाना है, ये हो क्या रहा है हमारे साथ। ये हमारे साथ बेसिकली हो ये रहा है कि ज़िंदगी के बहुत सारे मकामात पे जहाँ पे हमने अपने आप को हील होने की फुर्सत नहीं दी, हील होने का टाइम नहीं दिया, अपने आप को ये टाइम नहीं दिया कि हाँ हमारे साथ, या कम से कम अपने आप से ये बात नहीं की कि हाँ मुझे ट्रॉमा हुआ है, मुझे कोई चीज़ बुरी लगी है, मेरे लिए ये मुश्किल है, मुझे ये आसान नहीं लगा, और उसके लिए हमने किसी किस्म की थेरेपी, किसी किस्म की कोचिंग, किसी किस्म की कोई हेल्प नहीं ली, तो फिर ये चीज़ें हमारे जिस्म में सप्रेस होती चली जाती हैं, और फिर वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ हमारे मिजाज के साथ जो है वो निकलती हैं, जिसका कि फिर खमियाजा न सिर्फ हम भुगतते हैं बल्कि हमारे इर्द गिर्द हमारे अहलो अयाल वाले भी भुगतते हैं। तो ऐसे में करना क्या चाहिए, ऐसे में करना ये चाहिए कि आप उन चीज़ों को एड्रेस करें। हमारा अलमिया ये है कि जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है, अब किसी ने बुरा किया और हमारे साथ कुछ बुरा होने में फ़र्क ये है कि आपको किसी की बात बुरी लगी तो आप आराम से ये कह सकते हो मुझे किसी की बात बुरी लगी जिस वजह से मुझे दुख हुआ, जिस वजह से मेरा दिल बुरा हुआ और मैं इस मिजाज तक पहुंचा। राइट, अक्सर हम ख़वातीन यही बात करती हैं। जो हमें नहीं सिखाया जाता या जिस चीज़ पे हमें काम करने की ज़रूरत है वो ये है कि एक शख्स बाहर से आया और हमें किसी किस्म की तकलीफ़ पहुंचा के हो गुज़रा, आप वहीं पे खड़े हो जहाँ पे आप खड़े हो, आप क्या मुख्तलिफ कर सकते हो। आप बार बार उस शख्स का बाजू खींच के उसको बिठा के अगर उसको पूरी तरह से बोल लो, चीख लो, चिल्ला लो कि तुम्हारी वजह से मुझे तकलीफ़ पहुंची, तो आपको क्या लगता है आपका दिल हल्का हो जाएगा, आप ठीक हो जाओगे, या उस शख्स की पीठ पीछे उस शख्स की साल हाँ साल बुराइयाँ और ग़ीबतें करते जाओ और हर दूसरे शख्स को बिठा बिठा के बताओ कि ये शख्स था, इसने मेरे साथ ज़्यादती की, ये बुरा है, तो फिर क्या आपको तसल्ली हो जाएगी। यकीन जाने जो सुन रहा है उसको भी पता होगा कि तसल्ली नहीं होती, कभी भी तसल्ली नहीं होती। उसकी वजह यह है कि हमने अपनी हीलिंग को ये समझा कि मैं बोल बोल के और किसी को बता बता के मैं हील हो रही हूँ। और अक्सर औरतों का एक जो ग्रुप होता है, जो एक जिसको हम कहते हैं, हम जहाँ पे कनेक्ट होती हैं वो होती है कि किसी तीसरे शख्स की बुराई करने पे हमारा कनेक्शन होता है। हमारी सुबह की चाय से लेके हमारे आखिरी रात के पानी के सिप तक, हमारी टेक्सटिंग में, हमारी बातों में, मर्द हज़रात भी ये करते हैं कि आप किसी एक शख्स को अपनी ज़िंदगी का विलन बना के ये समझते हो कि इसको विलनफाई करने के बाद मेरी हीलिंग हो रही है। एक्चुअली हमारी हीलिंग ऐसे नहीं होती है। हमारी हीलिंग इस चीज़ को एड्रेस करने से होती है कि मुझे किसी की बात बुरी लगी, मुझे तकलीफ़ हुई, अब मुझे इस तकलीफ़ को अपने अंदर रखना है या मुझे इस तकलीफ़ को जाने देना है। आम ज़ुबान में लोग कहते हैं बात को जाने दो, ये बड़ा मुश्किल लगता है। ये ऐसे लगता है जैसे किसी ने आपको वैलिडेट नहीं किया, जैसे किसी ने आपको एक्नॉलेज नहीं किया, जैसे किसी ने कहा तुम तो पागल हो, तुम ऐसी किसी की बात को लेके दिल पे बैठ गए हो। जिसके दिल को बात लगी है वही अपनी लगी को जानता है कि मुझे कितनी बात बुरी लगी है। इसलिए हील होने का
ایک ہی طریقہ ہے اور وہ سنت کا طریقہ ہے، اور وہ یہی ہے کہ اکنالج کرو کہ مجھے تکلیف ہوئی ہے، یا اس شخص سے جا کے بات کر لو کہ آپ کی یہ بات مجھے بری لگی۔ اور اگر آپ کا ریلیشن شپ ایسا ہے کہ آپ کو ڈر ہے کہ میں نے یہ بات شروع کی تو پتہ نہیں کتنے اور پرانے کھاتے کھل جائیں گے، اور مجھے اس کی بد مزاجی سے اور اس کی بد کلامی سے اور اس کے واویلا مچانے سے ڈر لگتا ہے، اور یہ ایسا گند ہے جس میں ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتی یا ڈالنا چاہتا، تو پھر آپ کیا کر سکتے ہو؟ تو پھر آپ اپنے آپ کو سمجھاتے ہو کہ اس شخص کی یہ حرکت یا اس شخص کی یہ بات میری ذات کی ڈیفینیشن نہیں ہے، اس شخص کا یہ خیال میرے لیے میری حقیقت نہیں ہے۔ آپ کی حقیقت آپ جانتے ہو، آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے عبد و عابدہ ہو، آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بہت ساری نعمتوں سے نوازے گئے ہیں، آپ اپنے آپ کو بہتر سمجھیں، اپنے آپ کو بہتر نکھاریں، اپنے آپ پر کام کریں۔ ہمارا المیہ وہاں پہ ختم ہو جائے گا جب ہم لوگوں پہ سٹک ہونا چھوڑ دیں گے۔ ہم میں سے ہر ایک شخص کی زندگی میں کوئی ایسا شخص ہے جس نے ہمیں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی دھچکا، تکلیف، پریشانی، مصیبت میں پھینکا ہے یا ڈالا ہے، جانے انجانے۔ پر زندگی وہاں رک نہیں گئی ہیں، پر سوچ وہاں رک گئی ہے۔ زندگی چل رہی ہے پر ہمارے مزاج بہتر نہیں ہو رہے، ہماری سوچ آگے نہیں بڑھ رہی، اور اس سوچ کو بڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو ہیل کریں۔ یہ سوچنا چھوڑ دیں کہ جس کی وجہ سے تکلیف پہنچی ہے وہ معافی بھی مانگے گا، اس کا سلوک بھی اچھا ہو جائے گا تو آپ اچھے ہو جائیں گے۔ ٹرسٹ اتنی جلدی ریپیئر نہیں ہوتا۔ ٹرسٹ کو ریپیئر ہونے کے لیے انسان کو اپنے اندر کانفیڈنس پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور کانفیڈنس پیدا کرنے کے لیے انسان کا ایمان مضبوط ہونے کی ضرورت ہے، اور ایمان مضبوط ہونے کے لیے انسان کو مسلسل اس بات کے اپنے آپ کو یقین دلانے کی ضرورت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی رحیم ہے، کریم ہے، وہ سنتا ہے، وہ جانتا ہے، وہ سمیع ہے، وہ علیم ہے، میں اس سے مانگوں اور وہ مجھے ضرور عطا فرمائے گا۔ اکثر لوگ کیوں پہ سٹک ہو جاتے ہیں، کیوں ہوا میرے ساتھ یہ، میں نے کیا تھا جو میرے ساتھ یہ ہوا، اور اس کا جواب کسی انسان کے پاس نہیں ہے، کسی انسان کے پاس نہیں ہے۔ ہاں، اس کا جواب ہماری ہسٹری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ سے ہمیں مل سکتا ہے، انبیاء کرام کی سٹوریز سے ہمیں مل سکتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کی تمام اولاد وفات پا گئی سوائے فاطمہ رضی اللہ عنہا کے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے 6 مہینے کے بعد چلی گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو گرینڈ چلڈرن تھے وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے تھے، اور ان کے ساتھ جو ہوا وہ بھی ہم جانتے ہیں۔ اب کوئی یہ سوچے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی ہی زندگی میں پتہ تھا، یا یقیناً ان کو علم تھا، اور ہم جب سیرہ کو پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ بھی چلتا ہے، لیکن کیوں ہوا میرے ساتھ ایسا یا کیوں ہوگا ان کے ساتھ ایسا، یہ ہمیں کہیں نہیں سننے کو ملتا۔ ہمارے عمل، ہمارے اعمال، ہماری نیات، ہماری دعائیں اللہ سبحانہ وتعالی سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ ہمارے ٹیسٹ کیوں ہیں اور وہی ٹیسٹ کیوں ہمارا بنا جو ہمارا سب سے بڑا خوف تھا، ہم یہ بھی نہیں جانتے۔ پر ہم یہ ضرور جانتے ہیں کہ جزا دینے والا صرف اور صرف رب کی ذات ہے، اور مرہم دینے والا صرف اور صرف رب کی ذات ہے، اور انسان کو دوبارہ سے جو ریپیئر کر سکتا ہے وہ صرف اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات ہے۔ کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو نہ ریپیئر کر سکتا ہے، نہ بار بار یہ احساس دلا کہ آپ اس سے بہت محبت کرتے ہیں، آپ سے غلطی ہو گئی پاسٹ میں، آپ اب شرمندہ ہیں، آپ اپنی غلطی کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں۔ ہم جتنا مرضی کوشش کر لیں، ایک چیز جو چینج ہو گئی، بریک ہو گئی، وہ اس طرح سے واپس نہیں جڑتی۔ لوگ اکثر پوچھتے ہیں کیا میں واپس پہلے جیسی ہو جاؤں گی؟ تو اگر ہم نے پہلے جیسے ہی ہونا ہوتا تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ہماری قابلیت، استطاعت جو ہمیں خود اس وقت سمجھ نہیں آ رہی ہوتی اس کے مطابق ٹیسٹ کیوں کرتے ہیں؟ تو بہت ساری چیزیں ہیں جن کے جواب نہیں ہیں، لیکن ایک پاث جو ہمارے پاس ہیلنگ کا ہے وہ یہ ہے
کہ آپ اپنی ذات پہ کام کریں، نہ کہ اپنی ذات کی ہیلنگ کے لیے دوسرے لوگوں سے کہلوائیں اور کہیں اور بولیں کہ اب تم مجھے بہتر کرو۔ آپ اپنی ذات کے لیے ہیلنگ اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ آپ خود تھراپسٹ کے پاس جائیں، آپ خود کوچز کے پاس جائیں، آپ خود سائیکائٹرسٹ، سائیکالوجسٹ، سائیکو تھراپسٹ کے پاس جائیں، آپ اپنی مدد کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مدد مانگیں۔ اس طرح سے انسان کی جب ہیلنگ ہوگی تو پھر یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کریم ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہاب ہے، ہماری مدد بھی فرمائیں گے اور ہماری پرسنالٹی کا وہ پارٹ نکھر کے آئے گا جس سے کہ ہم خود بھی واقف نہیں تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے قلباً سلیماً کی دعا مانگی، سلیم قلب، آسان، جس میں سلامتی ہو، جس میں پیس ہو، پیسفل قلب۔ تو اس کا مطلب ہے ان کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ہم بھی قلباً سلیم مانگیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، نفس مطمئنہ ہونے کی دعا مانگیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے۔ یہ دنیا ہے، یہ جنت نہیں ہے، یہاں پہ مکمل پیس مل بھی نہیں سکتا ہے، تو پھر ہم وہ مانگیں جو مل سکتا ہے۔ اللہم اجعلنی قلبا سلیما، اللہم اجعلنی نفس مطمئنہ، اللہ ہماری مشکلوں کو ہم سے دور فرما دے، یا اللہ ہمیں ہمارے لیے سہل کر دے، یا اللہ ہماری تکلیفوں کو ہم سے دور فرما دے۔ یا مولا کریم رب غفور الرحیم، جو جہاں بھی تکلیف میں، پریشانی میں ہے، یا اللہ اس کے لیے آسانیاں فرما، شفا یابی عطا فرما، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔